الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. ساری تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں، اور مکمل ترین پورے طور پر درود و سلام اس کے رسول، اس کے حبیب، ہمارے امام، ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کی آل پر، آپ کے اصحاب پر، اور اس پر جس نے قیامت تک آپ کا راستہ اختیار کیا اور آپ کی ہدایت سے راہ یاب ہوا. اور اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ ہم سبھی کا انہی میں شمار کرے جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ اختیار کیا اور آپ کی ہدایت سے راہ یاب ہوئے. آمین یا رب العالمین. واجب الاحترام بھائیوں، معزز ساتھیوں، عزیز بچوں، اور ہماری ماؤں اور بہنوں، آج بإذن اللہ عز و جل شمائل النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو چوتھا باب ہے یہ مکمل کریں گے، جس میں پانچ حدیثیں ہیں. پھر انشاءاللہ اس کے بعد جو پانچواں باب ہے اس میں بھی داخل ہو جائیں گے. چوتھا جو باب ہے، باب ما جاء فی ترجل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، باب ما جاء فی ترجل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کنگھی کرنے کا بیان، یعنی بال میں جو کنگھی سے جو کنگھی استعمال کرتے تھے اس کے متعلق ہے، اس کی وضاحت ہے. تو باب ما جاء فی ترجل، ترجل کا یہی معنی ہوتا ہے بھائیو، کنگھی کا استعمال کرنا، اور ایسے ہی بال کو سیٹ کرنا، بال کی صفائی، ایسے ہی اس میں تیل لگانا، اور ایسے ہی بال کا اہتمام کرنا، بال کا اہتمام کرنا، یہ تمام چیزیں یہ ترجل میں داخل ہے، جو عربی لفظ ہے. اس باب میں پانچ حدیثیں ہیں بھائی اور محترم ساتھیو. سابقہ درس میں جو تیسرا باب تھا وہ کیا تھا؟ ماشاءاللہ، ہاں، باب ما جاء فی شعر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک بالوں کے متعلق اس میں بات آئی، جس طرح خصوصاً لمبائی کے متعلق مانگ نکالتے تھے اور ایسے چوٹی باندھنے کا. ماشاءاللہ، جزاک اللہ خیر. تو یہ باتیں آئیں. تو بھائیو، واضح ہوا سابقہ درس سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بال کندھے تک پہنچ جاتے تھے، جس کو کہا جاتا ہے الجمہ، پھر ایسے ہی کانوں تک، کانوں کے لو تک، جس کو کہا جاتا ہے کیا؟ الوفرا، اور کبھی دونوں کے درمیان رہتا تھا، جس کو کہا جاتا ہے اللمہ. تو اس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بال غالباً لمبے رہتے تھے، اور وہاں اس وقت عرب میں بلکہ اکثر لوگوں کی یہی عادت تھی بھائیو، بال لمبے رکھتے تھے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بال کم منڈواتے تھے حج یا عمرہ میں، اور اس کے علاوہ بھی اور دنوں میں، یعنی چھوٹا بھی کرتے تھے، یعنی کہ ایک دم چھوڑ دیتے تھے صرف حج اور عمرہ میں، لیکن حج عمرہ میں منڈواتے تھے، اور عام حالات میں بال لمبے رہتے تھے اور بیچ بیچ میں چھوٹا بھی کیا کرتے تھے. لیکن اس لیے بال لمبے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم صفائی کا اہتمام کرتے تھے، صفائی کا، ستھرائی کا اہتمام کرتے تھے، ایسے ہی تیل لگانا، ایسے ہی اس میں کنگھی کا استعمال کرنا، نہ کہ اس طرح چھوڑ دینا جس کی وجہ سے گندگی جمع ہو جائے، یا اور بھی بھائیو مثلا بال جو آدمی چھوڑ دیتا ہے تو اس میں جوں آ جاتے ہیں، تو یہ تمام چیزوں سے یعنی اجتناب کرتے تھے اور اس کی صفائی ستھرائی کا خیال کرتے تھے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھائیو منہج ہر مسئلے میں، ہر موضوع میں کیا ہوتا تھا؟ منہج وسط، منہج اعتدال، نہ زیادہ مبالغہ کرتے تھے نہ ایسے ہی لاپرواہی کرتے تھے. تو بال کے بارے میں بھی ابھی واضح ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا کہ آدمی یعنی برابر ہمیشہ مدعومت کے ساتھ یہ بال میں کنگھی کا استعمال کرے اور تیل وغیرہ کا اہتمام کرے. تو منہج وسط اہتمام کرتے تھے، لیکن مبالغہ بھی نہیں کرتے تھے، جس طرح آج کل کے کچھ نوجوانوں کا ہے، وہ تو دن رات میں 100 مرتبہ شیشے میں، آئینے میں وہ اپنا بال دیکھتے ہیں، حقیقت کچھ ایسے. تو اتنا بھی مبالغہ نہیں ہونا چاہیے. تو منہج وسط، منہج اعتدال آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی کے ہر پہلو پر استعمال کرتے تھے، یا ہر پہلو میں منہج وسط اعتدال اختیار کرتے تھے، جس میں ادھر بھائیو بال کے متعلق، کنگھی کے استعمال کرنے کے متعلق، اور ایسے ہی کیا ہے اس میں تیل لگانا، اور ایسے ہی بال
كاهتمام كنا سفاي ستراي كخيال كنے کے بھی متعلق یہی منحج تھا. بہرحال امام ترمذی رحمہ اللہ کی پہلی جو حدیث ہے اس باب میں وہ ہے, یہ اس طرح روایت کرتے ہیں, کہتے ہیں حدثنا اسحاق بن موسیٰ الانصاری قال حدثنا معن بن عیسیٰ قال حدثنا مالک بن انس عن هشام بن عروہ عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت أرجل رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا حائض, كنت أرجل رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا حائض. ترجمة يه حضرت عائشة رضي الله عنها سے مروی ہے و فرماتی ہے میں رسول الله صلى الله عليه وسلم کے سر یا مبارک سر کو کنگھی کرتی تھی, آپ صلى الله عليه وسلم کے مبارک سر یعنی سر کے بال کی کنگھی کرتی تھی اس حال میں کہ میں حائضہ ہوتی تھی. تو نمبر ایک عائشہ رضی اللہ عنہ کنگھی کرتی تھی, اور دوسری بات کہ اس وقت یا ایسا بھی ہوتا تھا کہ کبھی کبھی وہ حائضہ بھی رہتی تھی حیض کی حالت میں. اور ابھی اس کی کچھ فائدے اس سے ذکر کیا جائے گا اس جملے سے. تو بھائیو یہ فائدے یا مزید تشریح سے پہلے یہ حدیث کی روایت ترمذی رحمہ اللہ نے تو کی ہے, ان کے علاوہ امام بخاری نے بھی اپنی کتاب الصحیح میں روایت کی ہے پیج نمبر 52 حدیث نمبر 295 کتاب الحیض میں, باب غسل الحائض رأس زوجها وترجیلہ, ایسے امام مسلم نے بھی اپنی کتاب الصحیح میں پیج نمبر 137 حدیث نمبر 297 کتاب الحیض باب جوازی غسل الحائض رأس زوجها وترجيله وطهارة سؤرها والاتكاء في حجرها وقراءة القرآن فيه. اب اس حدیث کے متعلق چند جو باتیں ہیں وہ ذکر کر رہا ہوں. یہ بات واضح ہو گئی کہ عائشہ رضی اللہ عنہ اس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال کیا کرتی تھی, اور ایسے ہی بال میں کنگھی استعمال کرتی تھیں. اس طرح یہ فائدہ واضح ہے کہ بھائیو جائز ہے کہ ایک عورت اپنے شوہر کا اس طرح اہتمام کرے اور اس کے بال یعنی بال سیٹ کر سکتی ہے, تیل لگا سکتی ہے اگرچہ وہ حائضہ ہے. ہو سکتا ہے آپ لوگ تعجب کر رہے ہیں کہ اتنی بات حائضہ, اس لیے کہ بھائیو کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا, یہودی تو حائضہ عورت کو ساتھ میں کھلاتے ہی نہیں تھے, یعنی اتنا زیادہ ان کے اندر ایک طرح کہیے صفائی ستھرائی کا ایک دعویٰ تھا. اور اس کے بالمقابل جو عیسائی تھے وہ اس حالت میں بھی جمع کرتے تھے. اسلام سبحان اللہ دین وسط ہے, منہج اعتدال ہے. تو حیض کے وقت یہ کوئی اتنی بڑی بیماری چھوت چھات یا اس سے کہیے کہ کوئی دوسرے کو کچھ نقصان ہو جائے گا ایسا نہیں ہے. اور لیکن اس لیے کہ جو بھی ہے وہ اس جگہ سے غلاظت ہے اس لیے اسلام نے منع کیا. قرآن میں بھی ہے وَيَسَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى, یہ حیض کے بارے میں سوال کرتے تو آپ کہے کیا یہ اذى ہے, تکلیف ہے, یعنی اس میں غلاظت ہے. فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ, ایسے حالت میں ان سے اجتناب کرو. تو اس طرح بھائیو بیوی سے اس حالت میں ملنا حرام ہے, حرام ہے. اور اس کے اندر الگ بھی مسئلہ ہے کہ کیا اس پر کفارہ ہے یا نہیں, یہ الگ یہ مسئلہ ہے. بہرحال تو یہ پہلا فائدہ ہے. دوسرا فائدہ کہ اسی سے متصل کی جائز ہے کہ شوہر اپنے بیوی سے ملے یعنی ملامست کرے, اس کے ساتھ کھائے, اس کو چھوئے, کوئی حرج نہیں ہے. تیسرا فائدہ یہ ہے کہ اس طرح ایک حائضہ عورت کا جسم کیا پاک ہے, یہ نہیں کہ اس کی وجہ سے وہ نجس ہو گیا. منع جو ہے جس طرح کہ میں نے بتایا مباشرت یعنی جماع. بہرحال اس کے اندر اور بھی تفصیل ہے. کچھ اہل علم کا یہ قول ہے کہ نہیں حائضہ عورت اس طرح کنگھی کرے اپنے شوہر کا, یہ صحیح اور درست نہیں ہے, لیکن یہ قول ضعیف ہے بھائیو. تقریباً اس مسئلے پر یعنی اکثر اہل علم کہیے اجماع یہ جائز ہے. تو بہرحال اب اس حدیث سے واضح ہوا کہ اس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا استعمال کرتے تھے کنگھی, اور کبھی کبھی یا کہیں اس حدیث سے واضح ہوتا کہ عائشہ رضی اللہ عنہ یہ کیا کرتی تھیں. دوسری حدیث امام ترمذی رحمہ اللہ فرماتے ہیں حدثنا یوسف بن عیسیٰ قال اخبرنا وکیع قال اخبرنا الربیع ابن صبیح عن یزید
عن يزيد بن أبان، عن يزيد بن أبان هو الرقاشي، عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر دهن رأسه وتسريح لحيته ويكثر القناع حتى كأن ثوبه ثوب زيات. ترجمة: حضرت أنس بن مالك رضي الله عنه سے مروی ہے، وہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر اپنے سر مبارک کو تیل لگاتے تھے. کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یکثرو کا لفظ ہے کہ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر اپنے سر کے بال پر تیل لگاتے تھے. ادھر رأسہ ہے سر، لیکن مراد ہے کیا؟ بال، سر کے بالوں پر. وہ تسریح لحیتی ہی، اور اپنی داڑھی مبارک کو کنگھی کرتے تھے. تو سر کا بھی، اور اس طرح سر میں کیا آتا ہے کہ کیا تیل لگاتے تھے اور ادھر کنگھی کرتے تھے تاکہ سیٹ ہو جائے، برابر ہو جائے، بکھرا نہ رہے. وَيُكْثِرُ الْقِنَاعَ حَتَّى كَأَنَّ ثَوْبَهُ ثَوْبَ زَيَّاتٍ، اور اکثر سر مبارک پر جو کپڑا رکھتے تو آپ کا کپڑا اس طرح تیل والا ہو جاتا جیسے تیل والے کے کپڑے ہوتے ہیں، جس طرح تیلی کا. بھائیو جلدی لے کر نہیں کرے، ابھی حدیث کے بارے میں آئے گا، کیا حدیث صحیح ہے یا نہیں واضح کیا جائے گا. تو تیسرا جو ہے وَيُكْثِرُ الْقِنَاعَ، قناع کہتے ہیں دوپٹے کو، کہتے ہیں قناع، ایسے ہی اوڑھنی کو، ایسے ہی نقاب کو. مراد ادھر ہے کہ جب سر میں تیل لگاتے تھے پھر امامہ پہنتے تھے تو تاکہ امامہ کے کپڑے میں تیل لگ نہ جائے تو نیچے کیا ایک کپڑا رکھ لیتے تھے، ایک چھوٹا سے کہیے دستی ٹائپ رکھ لیتے تھے، پھر امامہ پہنتے تھے تاکہ وہ امامہ میں یہ تیل نہ لگ جائے. اور ظاہر بات ہے کپڑوں میں تیل لگے گا تو پھر دھلنے میں دشواری، اور وہ پھر اچھا نہیں رہتا ہے. بہرحال آخری جو جملہ ہے بھائیو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کپڑا اس طرح تیل والا ہو جاتا تھا، اس کے بھی وضاحت کروں گا کہ اس سے مراد کیا ہے. کیا صرف پورا کپڑا جو پہنتے تھے، یا وہ جو ابھی بتایا نقاب، یا چھوٹا سے کپڑا دستی ٹائپ کپڑا جو رکھتے تھے وہ. اس سے پہلے یہ واضح کر رہا ہوں کہ اس حدیث کی روایت کس نے کی ہے، کس نے تخریج کی ہے. تو ابن سعد نے اپنی کتاب الطبقات میں کی ہے، ایسے ہی امام بیہقی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب شعب الایمان میں. اور یہ حدیث بھائیو سند کے اعتبار سے ضعیف ہے، یہ حدیث ضعیف ہے. اس لیے اس میں جو راوی ہیں الربیع بن صبیح، ان کے بارے میں آتا ہے صدوق سیء الحفظ، ان کا حفظ اتنا قوی نہیں تھا. اور جو آدمی کا حفظ قوی نہیں ہوتا ہے تو اہل علم محدثین اس کے حدیث کو رد کر دیتے ہیں. کیوں؟ احتیاطاً، تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں میں یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ایسی بات نہ منسوب کی جائے جس میں شک ہو، یا ممکن ہے کہ وہ آدمی نے اس میں کچھ اپنے سے ملا دیا، سنا پھر بھول گیا، پھر اپنے سے گھٹا دیا، بڑھا دیا. تو اس طرح دیکھیے کہ کس طرح اہتمام کرتے تھے محدثین. تو بہرحال سیء الحفظ ہیں. ایسے ایک دوسرے راوی بھی ہیں، صرف ایک ہی نہیں ضعیف ہیں اس اسناد میں، یزید ابن ابان الرقاشی، یہ ان کے بارے میں آتا ہے کہ یہ بھی ضعیف ہیں. تو حدیث بھائیو ضعیف ہے، اور اگر جب جان گئے حدیث ضعیف ہے تو اس طرح آخری جملہ بھی یعنی غیر مناسب ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کہ اتنا تیل استعمال کرتے تھے کہ آپ کا کپڑا وہ تیل بیچنے والی کی طرح ہو جاتا تھا، یا جو تیل نچوڑتا تھا مثلا، یا تیلی جیسے. تو یہ بھائیو صحیح نہیں ہے. اور یہ بھی واضح کروں، کچھ اہل علم نے کہا کہ حتی کأن ثوبہ ثوب زیات، کہ ان کا کپڑا ایسا ہو جاتا تھا تیلی کے کپڑے کی طرح، مراد پورا کپڑا نہیں بلکہ وہ جو رکھتے تھے امامہ کے نیچے یا سر کے بالوں کے اوپر، وہ مراد ہے. اور اس کو ملا علی قاری نے صحیح قرار دیا ہے کہ یہ قول زیادہ صحیح ہے. یعنی اگر ہم کہہ دیں کہ حدیث صحیح ہے تو اس سے مراد یہ ہوگا پورا کپڑا نہیں بلکہ وہ ٹکڑا. بھائیو ملا علی قاری کہتے الاول هو الصحيح لانه كان انظف الناس ثوبا واحسنهم هيئه واجملهم سمتا، کہ پہلا قول یہی صحیح ہے کہ مراد وہ چھوٹا کپڑا جو رکھتے تھے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام لوگوں میں سب سے صاف ستھرے کپڑے والے تھے، اور ایسے ہی سب سے خوبصورت صورت اور سیرت والے تھے. اور اس بات کی تاکید اور روایتوں سے ملتا ہے. ابو داؤد کی روایت ہے، ایسے امام نسائی نے بھی روایت کی ہے. جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے کہتے ہیں اتانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرأى رجلا
شعثا قد تفرق شعره. فقال أما كان يجد هذا ما يسكن به شعره؟ کہ ایک شخص آیا جو میلا نظر آ رہا تھا اور سر کے بال بکھرے ہوئے تھے جو کئی دن بھائی وہ استعمال نہیں کرے پانی تیل یا آج کل جیسے ہم شیمپو صابن کرتے ہیں تو کیا نتیجہ ہوگا اور بڑے اگر ہو جائیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دیکھا تو آپ کو اچھا نہیں لگا, آپ نے کہا کیا اسے نہیں ملا کوئی ایسی چیز یعنی تیل وغیرہ جس کے وجہ سے بال کو سیٹ کر لے, صحیح کر لے, گرا لے جو اس طرح بکھرے اکھرے اٹھے ہیں. ایسے ہی آپ نے دیکھا ورا رجلا آخر ایک دوسرے آدمی کو دیکھا وہ علیہ ثیاب وسخار اس کے کپڑے گندے تھے تو آپ نے کہا اما کان ہذا یجد ماء یغسل به ثوبہ کیا اسے پانی نہیں ملا جس سے کپڑا اپنے دھل لے پھر سوکھنے کے بعد پھر پہن لے اگرچہ اس کے پاس ایک ہی ہے کہ نہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم انکار کرتے تھے تو اس طرح غیر معقول ہے کہ آپ خود اس طرح لاپرواہی کریں جس سے آپ کے کپڑے یعنی تیل سے بھر جائیں یہاں تک کہ جس طرح کی تیل بیچنے والی کی طرح نظر آئیں. یہ حدیث بھی ضعیف ہے اور اگر صحیح ہے تو اس کی توجیہ بھائیو جس طرح بھی میں نے آخر میں ذکر کیا وہ ہے. تیسری حدیث جو امام ترمذی رحمہ اللہ اس کتاب میں یا اس باب میں ذکر کرتے ہیں باب ما جاء فی ترجل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کنگھی کرنے کا بیان, وہ یہ ہے کہتے ہیں حدثنا حناد بن السری قال اخبرنا ابو الاحوص عن اشعث ابن ابي الشعثاء عن ابيه عن مسروق عن عائشه رضي الله عنها قالت ان كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحب التيمم في طهوره اذا تطهر وفي ترجله اذا ترجل وفي انتعاله اذا انتعل. حدیث کا ترجمہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے, وہ فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دائیں جانب سے شروع کرنا پسند فرماتے تھے, دائیں جانب سے شروع کرنا پسند فرماتے تھے. پھر عائشہ رضی اللہ عنہا مزید وضاحت کرتی ہیں اپنے وضو کرنے میں جب وضو کرتے اور کنگھی کرتے وقت جب کنگھی کرتے اور جوتا پہننے کے وقت جب جوتا پہنتے. ادھر تین مثالیں دی ہیں. بخاری کی روایت اس طرح ہے کہ وفی شأنہ کلہ, بخاری میں بھی ہے مسلم میں بھی ہے, اور اپنے تمام امور میں اس طرح ہی آپ تیمم یعنی داہنے سے شروع کرنا پسند کرتے تھے. تو ادھر اس حدیث کے جو الفاظ ہیں ان کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیحب التیمم فی طہورہ اذا تطہر کہ اپنے وضو کرنے میں جب وضو کرتے, مراد کیا ہے کہ داہنے کو پہلے, جیسے کہ بھائیو ہم دو ہاتھ دھلتے ہیں کہ نہیں دونوں ہاتھوں کو, تو کس سے شروع کرتے تھے آپ؟ داہنے ہاتھ, بائیں سے نہیں شروع کرتے تھے. ایسے دو پیر ہیں کس کو پہلے دھلتے تھے؟ ہاں رائٹ, داہنے. لیکن اچھا سر بھائیو اور کان اس کو ایک ہی ساتھ کیا جاتا ہے نا, کان کو بھی ایک ہی ساتھ تو برابر ہے. لیکن اگر ایک آدمی مجبور ہے ایک ہاتھ استعمال نہیں کر پا رہا ہے تو ظاہر بات ہے ایک ہی مرتبہ میں اسے پھیرے گا ہے کہ نہیں, اب یا تو آدھے سر پہ یا آدھے داہنے آدھے بائیں, تو کیا کرنا چاہے اسے؟ ہاں داہنے سے شروع کرنا چاہے پھر بائیں, کان کو بھی پہلے داہنے پھر بائیں, لیکن جو ایک ساتھ کیا جا رہا ہے تو وہ الگ مسئلہ ہے. تو اس طرح داہنے ہاتھ کو پہلے دھلتے تھے پھر ایسے ہی بائیں کو, پھر ایسے پیر بھی دھلتے وقت. اچھا بھائی اگر کوئی بھول گیا اور بائیں ہاتھ سے شروع کر دیا تو وضو صحیح ہے نہیں صحیح؟ تک جہاں اہل علم کہتے ہیں مقصد اس نے ہاتھ دھل لیا صحیح ہے لیکن اس نے سنت کی مخالفت کی, اس کا فائدہ کب رہے گا؟ کوئی قصدن تو بھائیو سنت کی مخالفت نہیں کرے گا. مان لے کبھی بھول گئے آدمی, ابھی نیا مسلمان ہے بہت دور تھا یا ایک ایسا مسلمان نمازوں سے دور کچھ پتہ ہی نہیں, اور بہت ایسے ہیں بھائیو, نہیں تعجب کیجیے گا, سب کو اپنے پر نہیں قیاس کیجیے, کچھ بھی نہیں معلوم وضو کا. اس لیے ایسے لوگوں سے ملاقات ہوئی ہماری, نہیں جانتے نماز اور وضو یہ سب نہیں جانتے بھائیو, تعجب نہیں کرو, مسلمان ہیں بچپن سے یعنی مسلمان ہے, نام بھی اسلام ہے. بہرحال تو ادھر فائدہ ہوگا یعنی بھول گیا ایک آدمی تو کہا جائے گا کہ الحمدللہ اتنا مسئلہ نہیں ہے. مثلاً وہ وضو کے فرائض میں سے نہیں ہے, وضو کا فرض جیسے ترتیب تو ہونا چاہیے ہے کہ نہیں, تو اگر کسی نے پہلے قدم دھلا پھر ہاتھ دھلا کیا رائے بھائیو؟ یہاں نہیں چلے گا کام, ترتیب کا ہونا ضروری ہے.
یعنی پہلے چہرہ، پھر ہاتھ، پھر سر کا مسح، پھر پیر کا. اب کوئی پیر پہلے دھلے پھر سر، تو یہ نہیں چلے گا. تو یہاں کہا جائے گا نہیں، آپ ترتیب سے کریں. اور ادھر اگر بھول گیا بائیں دھل لیا دائیں، چلیے کوئی مشکل، آپ کا وضو صحیح ہے، لیکن آئندہ داہنے سے شروع کیجیے. تو یہ فائدے ہوتے ہیں جو فقہا بیان کرتے ہیں کہ فرض ہے، سنت ہے. نہ کہ اس کا معنی جب یہ بھی صحیح ہے تو بائیں سے شروع کرتا ہوں آج، یہ بھی صحیح تو آج بائیں قدم پہلے دھلتا. نہیں بھائیو، یہ مناسب نہیں ہے. اچھا آگے بڑھتے ہیں. تو یہ وضو کے بارے میں کہا عائشہ رضی اللہ عنہا کہ اپنے وضو کرنے میں جب وضو کرتے داہنے سے شروع کرتے، اور کنگھی کرتے وقت جب کنگھی کرتے، یعنی داہنا یہ ہے کہ نہیں، تو ادھر سے پہلے بال کنگھی کو لے جاتے تھے پھر دوسرے طرف. اور ایسے ہی جوتا جب پہنتے تو کیا، پہلے داہنے قدم کو داخل کرتے تھے پھر بایاں. نہ کہ جس سے بھائی ہم اور آپ کا حال ہے، کوئی بھی پہلے جو پہلے آ گیا اس کو پہلے کر دیے گھر میں داخل ہو، بایاں دایاں مسئلہ نہیں، مسجد میں بھی، باتھ روم میں بھی. نہیں بھائیو، یہ تمام چیزیں سنتیں ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اگر ہم حقیقت میں محبت کرتے ہیں تو ہمیں ان سنتوں پر بھی عمل کرنا چاہیے. یہ نہیں کہنا چاہیے چھوٹی سنتیں ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے وہ سنت ہے، چاہے وہ آپ کے نزدیک یعنی زیادہ اہمیت رکھتی یا نہیں اہمیت رکھتی، دونوں پر عمل کرتے رہنا چاہیے. اور حقیقت میں دونوں کی اہمیت ہونی چاہیے ہمارے اور آپ کے نزدیک. کیوں؟ کافی ہے کہ یہ سید الاولین والآخرین، حبیب رب العالمین کا یہ عمل رہا ہے، ان کی سنت ہے، اور ہمیں ان کی سنت پر عمل کرنا چاہیے. تو جوتا پہننے کے وقت، بھائی اور محترم ساتھیو، اس حدیث کی تخریج امام بخاری نے کی ہے اپنی کتاب الصحیح پیج نمبر 34، حدیث نمبر 168، کتاب الوضوء میں، باب التیمن فی الوضوء والغسل من طریق اشعث ابن سلیمان به بلفظ، ان کے لفظ میں ہے، وفی شأنہ کلہ، یعنی مثالیں ذکر کی ہیں عائشہ رضی اللہ عنہ سے. پھر کہتے ہیں کہ عائشہ رضی اللہ عنہ نے آخر میں کیا کہا، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعجبہ التیمن فی تناولہ وترجلہ وطہورہ وفی شأنہ کلہ، اپنے تمام امور میں. ایسے مسلم نے بھی اس حدیث کی روایت کی اپنی کتاب الصحیح میں پیج نمبر 127، حدیث نمبر 268، کتاب الطہارہ، باب التیمن فی الطہور، من طریق ابی الاحوص به بمثل لفظ الترمذی، اور ایک دوسرے طریق سے روایت کرتے ہیں، الاشعث سے، جو اپنے والد سے، جو اب مسروق سے، جو عائشہ سے روایت کرتے ہیں، جس کا لفظ یہ ہے، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یحب التیمن فی شأنہ کلہ، اپنے تمام امور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پسند کرتے تھے کہ داہنے سے شروع کریں، فی نعلیہ وترجلہ وطہورہ، یہ تینوں باتیں یہاں بھی آئیں. ادھر بھائیو، اب اس کی ذرا تشریح کر رہا ہوں، اپنے تمام امور میں کیا مراد ہے؟ اپنے تمام امور میں، ہر چیز میں داہنے سے شروع کرنا پسند کرتے تھے، یعنی ہر وہ چیز جس میں تکریم کا کام ہو، یعنی امور حسنہ میں جس میں اچھائی اور زینت ہو. تو ہر وہ چیز جس میں تکریم مراد ہو، جس میں زینت مراد ہو، اور ایسے ہی جو پسندیدہ چیز ہے، امور مستحسنہ ہے، امور حسنہ ہے، تو اس میں داہنے سے شروع کرتے تھے. مثالیں جیسے آپ نے ذکر کیا، کپڑا پہنتے تھے، کس طرح بھائی وہ کپڑا، جیسے یہ ہاں کرتا پہن رہے تو پہنے تو پہلے داہنے ہاتھ کو داخل کریں پھر بایاں. ایسے اگر پین پیجامہ پہن رہے تو پہلے کیا، داہنا پھر بایاں، نہ کہ جو بھی پہلے آ گیا وہی. اور اگر آپ اس کو سنت سمجھ کے عمل کریں گے تو اس پر بھی ثواب ہے. اگر بغیر سنت اتفاقاً داہنا ہو گیا پھر تو ثواب تو نہیں رہے گا اس وقت میں. تو یہ سنت سمجھ کے ہمیں اس طرح عمل کرنا چاہیے. اور مثالیں کیا ہیں داہنے سے شروع کرنا چاہے امور مستحسنہ میں؟ کھانے کے وقت، وہ تو صرف داہنے سے کھائیں گے، لیکن تب بھی چلیے ہاں بایاں نہیں استعمال کیا جاتا ہے، تو داہنے ہاتھ سے ہم کھانا کھاتے ہیں. اور ایسے ہی مسجد سلام کرنا داہنے ہاتھ سے، مسجد میں داخل ہوتے وقت داہنے ہاتھ سے. یعنی شاید مثالیں وہاں زیادہ واضح ہوں، جہاں دونوں آدمی کا چلتا ہے تو داہنا کی وہاں اہمیت بڑھتی ہے، ورنہ سلام تو تقریباً سبھی کرتے ہیں، مسلم غیر مسلم سب داہنے سے، ہے کہ نہیں؟ کھانے میں تو ماشاءاللہ بہت ہیں مسلمان جو دونوں چلتا ہے، بائیں بھی چلتا ہے. اور کچھ لوگ اس کو بھائی اسٹائل یا فیشن سمجھتے ہیں. ہاں پانی پینے کا وقت، ماشاءاللہ پانی، ہاں لین اور دین میں بھائیو
دے رہے ہیں، موبائل ہی دے رہے ہیں، قلم دے رہے ہیں، یہ بھی اس سنت سمجھ کے اس پر عمل کریں، باہنے سے دینا لینا صحیح نہیں ہے۔ مسجد میں داخل ہوتے وقت ایسے اور کیا، سواک کرنے کا وقت داہنے طرف سے شروع کریں، بال منڈوا رہے ہیں یا چھوٹا کر رہے ہیں تب بھی حلاق سے کہیں داہنے سے شروع کریں، آخر میں بال پورا وہ آپ کا چھل رہا ہے یا قینچی سے چھوٹا کر رہا کرے گا تو داہنے سے کیوں، اس سے کہیں آپ کی داہنے سے شروع کریں۔ ایسے ہی ناخون تراش رہے ہیں بھائیو تو داہنے سے بائیں، ادھر بھی دائیں سے شروع کریں۔ مسجد میں بھی امام کے داہنے اگر دونوں برابر ہیں دائیں بائیں تو دائیں طرف، تو اس طرح یہ چیزیں ہیں بھائیو۔ تو ہر وہ چیز جس میں مراد تکریم ہے، امور مستحسنہ ہے، جس میں زینت مراد ہے تو کیا داہنا استعمال کریں، اور اس کی جو ضد ہے یعنی اس کے برعکس جو ہے اپوزٹ میں ہو کیا ہے بایاں استعمال کریں۔ جتنی مثالیں آئی، بیمار مسجد سے نکل رہے تو کیا بایاں قدم، باتھ روم میں داخل ہو رہے ہیں تو کیا بایاں قدم اور نکلنے کو داہنا، گھر میں داخل ہو رہے ہیں داہنے سے نکل رہے ہیں بائیں سے، ہاں اس کے جو ضد میں جو ہیں وہ ایسے ہونا، ثوب نکال رہے ہیں بائیں سے پہلے نکالیں، پیجامہ پینٹ نکال رہے ہیں آئے تو اس کو بھی اس طرح بائیں سے شروع کریں، جوتا نکال رہے ہیں چپل نکال رہے ہیں تو بائیں سے بائیں نکالیں اور داہنے سے۔ امام نووی رحمہ اللہ کہتے ہیں یہ اسلامی دین اسلام کا یہ قاعدہ ہے، شرعی قاعدہ ہے کہ ہر امور مستحسنہ میں جہاں تکریم مراد ہے داہنے سے شروع کرنا چاہیے، اور اس کی جو ضد ہے اس کے جو برعکس ہیں وہ کیا بایاں ہونا چاہیے۔ ایسے ہی بھائیو بایاں اس کے برعکس میں، اور ہر وہ چیز میں جس میں یعنی ازالت مراد ہے، یعنی ناپاک چیز ہٹانا، یا جس سے مراد زینت کے برعکس ہو، بمعنی پیشاب پاخانے صفائی جب ہو، آپ کوئی چیز اٹھا رہے ہیں کوڑا کچرا اٹھا رہے ہیں ناک صاف کر رہے ہیں تو ادھر بایاں ہونا چاہیے۔ تو داہنا بھائیو خلاصہ کلام، ہر وہ چیز جس سے مراد تکریم ہو امور مستحسنہ میں، اور بایاں اس کی ضد میں، اور ہر وہ چیز جس میں بھائیو یعنی اس کے ضد میں ہو یعنی مراد ہو نجاست ہٹانا، زائل کرنا، جس کی یعنی مراد تکریم نہیں ہے تو وہاں بایاں ہونا چاہیے۔ حدیث نمبر 4، امام ترمذی رحمہ اللہ فرماتے ہیں حدثنا محمد بن بشار قال اخبرنا یحیی بن سعید عن ہشام بن حسان عن الحسن البصری عن عبد اللہ ابن مغفل قال نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الترجل الا غبا، قال نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الترجل الا غبا۔ ترجمہ حضرت عبداللہ ابن مغفر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، وہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلا ناغا روزانہ کنگھی کرنے سے منع فرمایا، بلا ناغا روزانہ کنگھی کرنے سے منع فرمایا، یعنی برابر ہر دن، بلکہ ہر دن میں صبح شام، ہاں اس سے منع کیا۔ ابن حجر رحمہ اللہ فرماتے ہیں فتح الباری میں المراد به ترک المبالغہ فی الترفہ، مراد اس سے ہے یعنی مبالغہ کرنا زینت میں، خوبصورتی میں، اسٹائل میں، اور بال اس لیے ایک دم اچھا ہو ذرا بھی اس میں فرق نہ ہو، مراد ہے مبالغہ، ورنہ مطلوب ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال کیا۔ اور شروع میں میں نے ذکر کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا منہج اعتدال ہوتا تھا، نہ زیادہ مبالغہ کرتے تھے نہ ایسے ہی لاپرواہی کرتے تھے، نہ افراط نہ تفریط ہونی چاہیے۔ اب اس حدیث کی روشنی میں الحسن البصری رحمہ اللہ جو اس حدیث کے راوی ہیں، یہ صحابی رسول عبداللہ ابن مغفل سے، انہوں نے کہا ہفتے میں ایک مرتبہ کرنا چاہیے۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ نہیں، ایک دن چھوڑ کے کرے تب بھی چلے گا۔ بہرحال بھائیو مقصد ہے مبالغہ سے بچنا، اور یہ بمعنی ایک دم آدمی وہی اہتمام کر بیٹھے، یہ اس سے اجتناب کرنا چاہیے، اور اس کی تقدیر ہمارے خیال آدمی کے اوپر ہے، تو اگر ہر 3 دن میں کوئی استعمال کر رہا ہے، کوئی 2 دن میں، کوئی مشکل نہیں ہے، لیکن ایک آدمی ایک دم اہتمام کرے برابر تو یہ اس سے منع کیا گیا ہے۔ اس حدیث کی روایت امام ترمذی نے اپنی کتاب الجامع میں کی ہے،
یعنی سنن میں بھی کی ہے شمائل النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ پیج نمبر 418 حدیث نمبر 1756 کتاب اللباس باب ما جاء فی النہی عن الترجل الا غبا، ایسے ابو داؤد نے بھی اپنی کتاب السنن حدیث نمبر 4161، امام نسائی نے اپنی کتاب السنن حدیث نمبر 5055، امام احمد نے بھی اپنی المسند میں مجلد نمبر 27 پیج نمبر 348 حدیث نمبر 5055 سبھی نے ہشام ابن حسن سے جو روایت کرتے ہیں، الحسن البصری سے جو عبداللہ ابن مغفل رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں، جنہوں نے کہا نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الترجل الا غبا. آخری حدیث جو اس باب میں ہیں، کہتے امام ترمذی رحمہ اللہ حدثنا الحسن بن عرفہ قال حدثنا عبد السلام ابن حرب عن يزيد بن أبي خالد عن أبي العلاء الأودي عن حميد بن عبد الرحمن عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يترجل غبا. حديث كترجمة حميد بن عبد الرحمن صحابہ کرام میں سے ایک مرد سے ایک آدمی سے بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناغا کر کے کنگھی فرمایا کرتے تھے، ناغا کر کے یعنی بیچ میں چھوڑ چھوڑ کر. تو اللہ اکبر، اس حدیث میں سابقہ حدیث کی تأکید ہے، آپ نے ادھر منع کیا اور ادھر خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تطبیق کی. پہلی حدیث کیا تھی؟ حدیث قولی، اور دوسری حدیث کیا ہے؟ حدیث فعلی. تو اس کا بھی وہی معنی اور مطلب ہے. تو اس طرح بھائیو، مبالغہ کرنا اس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا، اور خود اس طرح ہر دن اس طرح یعنی کنگھی کا استعمال کرنا اور ایسے ہی تیل وغیرہ کا استعمال نہیں کیا کرتے تھے. اس حدیث کی روایت امام ترمذی نے کی ہے اپنی اس کتاب شمائل النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں، اور یہ حدیث سند کے اعتبار سے ضعیف ہے، اس لیے اس میں ایک راوی ہے جن کا نام ابھی آیا، یزید ابن ابی خالد. ان کے بارے میں ابن حجر رحمہ اللہ کہتے ہیں صدوق یخطئ کثیرا ویدلس، یہ صدوق کے درجے پہ ہیں جو ثقہ اور ضعیف کے درمیان، لیکن آگے کہتے ہیں یخطئ کثیرا، ان سے غلطیاں بہت ہوتی ہیں، اور ایسے ہی تدلیس کے بھی یہ مدلس بھی ہیں. مدلس کا معنی ہوتا ہے کہ جو واسطہ ہوتا بیچ میں اس کو حذف کر دینا بغیر واضح کیے ہوئے کہ بیچ میں کوئی واسطہ ہے، یعنی ایک تدلیس، ایک طرح ایک دھوکہ دینے کے معنی میں داخل ہے. الگ سے یہ ایک اصطلاح ہے جو مصطلح الحدیث میں تفصیل سے اس کی وضاحت کی جاتی ہے، لیکن بھائیو اس لیے سابقہ حدیث صحیح ہے، تو اس کے ساتھ اگر اس حدیث کو بھی رکھا جائے تو تقویت ملتی ہے، جس کی وجہ سے کہا جائے گا کہ یہ حدیث ہے صحیح لغیرہ یا حسن لغیرہ، تو یہ حدیث بھی اس طرح اس کو بھی مقبول کا درجہ حاصل ہے. اب اس کے بعد جو پانچواں باب ہے شمائل النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں، وہ ذکر کر رہا ہوں. پانچواں باب یہ ہے باب ما جاء فی شیب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سفید بالوں کا بیان، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سفید بالوں کا بیان. اس باب میں آٹھ حدیثیں بیان کرتے ہیں یا روایت کرتے ہیں امام ترمذی رحمہ اللہ. یعنی اس باب میں یہ واضح کرنا مقصود ہے کہ کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کے بالوں میں یا داڑھی میں اس بال سفید ہوئے تھے یا نہیں، اور پھر ایسے ہی اس کی مقدار کتنی تھی، کتنے بال سفید ہوئے تھے، اور کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم خضاب کرتے تھے، خضاب لگاتے تھے، خضاب سے مراد، اور یہ الگ ایک باب بھی آئے گا اس باب کے باب، یعنی سفید رنگ کو بدلنا، مثلا مہندی اور ایسے ایک کتم استعمال کر کے، اور ایسے ہی کیا یہ جو سفیدی آئی تھی اللہ تعالیٰ کی خوف کی وجہ سے. تو ان تمام نقاط کی وضاحت ہوگی اس باب میں. بھائی اور محترم ساتھیو، اس لیے کہ سمجھنے میں یہ باب آسان ہو جائے اور یہ آٹھ حدیثوں کا ذکر علیحدہ یا ایک ایک الگ کرنے سے پہلے خلاصہ بیان کر دیتا ہوں تاکہ سمجھنے میں آسانی ہو. تو خلاصہ کلام یہ ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سر اور داڑھی کے بالوں کے متعلق یا سفید ہونے کے متعلق، کہ یہ جو سفید بال ہوئے تھے آخری عمر تک چند بال تھے، اس کی تحدید آئے گی
کچھ صحابی نے کہا 20 کے قریب، کسی نے کہا 14 بال، المهم 14 کہیں 20 کہیں کچھ زیادہ بھی کہیں تو یقیناً یعنی بہت ہی کم تھے سفید، ہے کہ نہیں، آخری وقت ہے، بہت ہی کم بال سفید ہوئے تھے. اور ایسے ہی انس رضی اللہ عنہ کی ایک صحیح جو حدیث ہے جس کی روایت امام مسلم نے کی ہے، اس سے یہ واضح ہوتا کہ یہ سفیدی یا بال میں جو سفیدی تھی تین جگہوں پر، ایک تو سر کے بالوں پر متفرق جگہوں پر، اور نمبر دو کمپٹی پر، کمپٹی یہ جو آنکھ اور کان کے درمیان یہ ادھر جو بال ہوتے ہیں اس پر، اور ایسے ہی نمبر تیسرا عنفقہ. کون جانتے ہیں عنفقہ بھائیو؟ اشارہ کرنے سے پہلے آپ لوگ سے پوچھ رہا ہوں، پہلے سنیں عنفقہ. اچھی بات، اچھا بھائی کہنے چھوٹی داڑھی، بہرحال اس کو عنفقہ کہا جاتا ہے، چھوٹی داڑھی نہیں کہی جاتی، یہ بیچ میں جو نیچے والے ہوٹ اور ایسے ہی ٹھڈی کیا بولتے ہیں اس کے درمیان جو ہے اس کو کہا جاتا ہے. یہ چلیے سب سے واضح چیز، تو یہ یہ عنفقہ میں کچھ بال ہو گئے تھے. حدیث کے الفاظ یہ ہیں جس کا ترجمہ میں نے پہلے ذکر کر دیا، مسلم شریف کی روایت، حدیث نمبر 2341 انس رضی اللہ عنہ سے، لم يختضب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انما كان البياض في عنفقته وفي الصدغين وفي الرأس نبذ، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خضاب استعمال نہیں کیا. کیوں نہیں استعمال کیا؟ جس طرح اس حدیث میں ہے اور ابھی آئے گا کہ اس میں اختلاف ہے، آپ کے چند بال، انما كان البياض سفیدی تھا عنفقہ میں، اور ایسے الصدغین میں، یہ دونوں طرف ادھر الصدغین میں، اور ایسے ہی وفی الرأس نبذ یا وفی الرأس نبذ، یعنی متعدد مختلف بالیں سر پہ. تو یہ بھائیو یہ خلاصہ ہے کہ چند بال تھے اور وہ تین مقامات پر تھے. یہ خلاصہ سمجھ لیں، پھر بعد میں سمجھنے میں پھر اور باتیں آسانی ہوتی، اس لیے کہ کبھی تفصیل تفصیل میں ذکر کرنے سے آدمی اصل بھی بھول جاتا ہے، کنفیوز ہو جاتا ہے. تو اسی لیے اس کو، یہ پکی بات اس کو لے لیں، پھر باقی پھر آپ سنیں جس سے مزید اس بات کی تقویت ملے گی. حدیث نمبر ایک اس باب میں امام ترمذی رحمہ اللہ کہتے ہیں، حدثنا محمد بن بشار قال اخبرنا ابو داود قال اخبرنا حمام عن قتادہ قال قلت لانس بن مالک رضی اللہ عنہ هل خضب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لم يبلغ ذلك إنما كان شيبا في صدغيه ولكن أبو بكر خضب بالحناء والكتم. حديث کا ترجمہ، امام ابو قتادہ رحمه الله سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں میں نے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سفید بالوں کو رنگا ہے، وہی خضاب استعمال خضاب کیا ہے. سبحان اللہ، دیکھے تابعین جو محروم رہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے سے، ایک دم معمولی ہے، ہو سکتا ہم لوگ تعجب کریں یعنی اتنی کیا ضرورت تھی، نہیں ان کی ایک محبت تھی بھائیو، پھر ایسے ہی وہ اوصاف کو جاننا چاہتے تھے، پھر ایسے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء کرتے تھے. اور ادھر ہم لوگ واضح فرائض کو چھوڑ بیٹھتے ہیں، اور بہت سی سنتیں جب پیش کی جاتی تو لوگ کہتے ہیں سنت ہے، اچھا کوئی بات نہیں. ابھی ایک مردہ باہر تھا، یعنی سعودی عرب اور سے باہر، المہم ایک نماز میں سنت کی بات آئی، یعنی کچھ سنن جو ہیں، تو میں نے ذکر کیا اس میں اتنی حدیثیں ہیں اور یہ ہیں. ایک بھائی پوچھے اچھا لیکن عمل نہیں کریں گے تو مشکل تو نہیں ہے؟ ہم نے کہا حضرت اس طرح بہت سی چیزوں پر عمل نہیں کریں گے مشکل نہیں ہے. رمضان میں بیچارے ماشاءاللہ تراویح کا اہتمام کرتے تھے، تہجد میں بھی آتے تھے. ہم نے کہا ماشاءاللہ جتنا اہتمام کرنے طرح، یہ بھی اگر نہیں کریں تو مشکل نہیں ہے. یہ سوال نہیں، یہ سوال غلط ہے. اس طرح آپ جب جان جی سنت عمل کرنا شروع کریں، کب کہا جائے گا مشکل ہے؟ ایک آدمی جاہل ہے، دور ہے مسجدوں سے، اب پڑھ رہا ہے، چھوڑ کے بھی پڑھا کوئی مشکل نہیں ہے، پڑھ تو رہا ہے وہ. لیکن آپ جیسے جو عقل مند ہیں، جو حریص ہیں، جو علم کے دروس میں، اب یہ جاننے کے بعد بھی کہیں نہیں کریں تو مشکل ہے، تو یہ بہت بڑا مشکل ہے. بہرحال تو بھائیو اس طرح یہ قتادہ یا قتادہ ہیں، قتادہ رحمہ اللہ نے سوال کیا انس ابن مالک رضی اللہ عنہ سے، کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سفید بالوں کو رنگا ہے؟ تو حضرت انس رضی اللہ عنہ نے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال مبارک اس حالت تک نہیں پہنچے تھے، یعنی اتنے سفید نہیں ہوئے تھے کہ رنگیں اور خضاب لگائیں، صرف چند بال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کمپٹی پر سفید تھے. اس میں بھائی صرف ایک موضوع بیان کیا انس رضی اللہ عنہ نے،
اور حدیثوں میں شروع میں جو میں نے بتایا مسلم کی دوسری روایت ہے اس میں کن پٹی پر عن اور ایسے ہی عن فقا اور ایسے بال کے چند. بہرحال پھر انس رضی اللہ عنہ یہ کہنے کے بعد کہ نہیں خضاب کی ضرورت ہی نہیں پڑی, چند ہی بال سفید تھے جو ادھر کمپٹی پر تھے, پھر کہا کہ ہاں حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ مہدی اور کتم سے اپنے بالوں کو رنگا تھا. مہدی واضح ہے بھائیو, جس کا کلر کیا کلر ملتا ہے اس کو استعمال کرنے سے لال, اور کتم جو ہے وہ بھی اس طرح پودا ہے اس سے کالا ہوتا ہے, تو دونوں کو مکس کرنے سے کیا ہوتا ہے دونوں کے درمیانی کلر ہو جاتا ہے, تو یعنی لال بھی لال سے بھی بچنا چاہیے اور ایک دم کالا سے بھی, اس لیے کالے سے منع کیا گیا, درمیان کا ہونا چاہیے, یعنی کہیے ذرا گاڑھا کالا رہے جو کالے سے قریب ہے, قریب سے دیکھنے سے ہلکا لال دکھے گا, دور سے دیکھنے سے ذرا کالے کے قریب رہے گا, تو یہ درمیانی کلر ہو جاتا ہے مہندی اور قتم استعمال کرنے سے. حدیث کی تخریج بھائیو اور محترم ساتھیوں, تو اس کی روایت امام بخاری نے کی اپنی کتاب صحیح میں پیج نمبر 596, حدیث نمبر 3550, کتاب المناقب باب صفت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, ایسے مسلم نے بھی, لیکن امام بخاری نے یہ نہیں ذکر کیا کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ خضاب کرتے تھے حنا اور ختم سے, ایسے امام مسلم نے بھی روایت کی اپنی کتاب صحیح میں پیج نمبر 1030, حدیث نمبر 2341, کتاب الفضائل باب کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابیض ملیح الوجه, اور یہ روایت کرتے ہیں ہشام سے جو ابن السیرین سے روایت کرتے ہیں, جبکہ یہاں روایت ہے قتادہ سے جو انس رضی اللہ عنہ سے کرتے ہیں, اس میں ابن السیرین روایت کرتے ہیں انس رضی اللہ عنہ سے, اور اس میں آخری میں کہتے ہیں یعنی مسلم کی روایت میں ہے وقد خضب ابو بکر وعمر رضی اللہ عنہما بالحناء والکتم, کہ ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہ دونوں نے خضاب کیا یا رنگا, کس سے؟ حناء اور کتم سے, مہدی اور کتم سے, تو اس میں عمر کا بھی تذکرہ آ گیا مسلم کی روایت میں. متعدد روایت سے ہی فائدہ ہوتا بھائیو کہ کچھ معانی اور الفاظ زیادہ ہوتے ہیں. بہرحال یہ حدیث کا تشریح کر کے اپنی بات اب ختم کر رہا ہوں, اس لیے آج کا وقت جو مقررہ ہے وہ پورا ہو رہا ہے, تو ابھی واضح ہو گیا کہ یہ تمام اس کی تشریح واضح ہیں, لیکن ایک نقطہ ضرور بیان کروں گا وہ یہ ہے کہ اس حدیث میں انس رضی اللہ عنہ نے انکار کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بالوں کو رنگا یا خضاب کیا, تو کیا یہ صحیح ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خضاب نہیں کیا, یا اور حدیثوں میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح استعمال کیا کتم اور مہدی اور خضاب کیا؟ کچھ اہل علم نے کہا کہ نہیں ثابت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خضاب کیا, مثلا ابو داؤد کی روایت ہے ابو رمثہ رضی اللہ عنہ سے کہتے ہیں میں اپنے والد کے ساتھ گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, فیدہ ہوا ذو وفرتن, تو دیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بال کان کے لو تک پہنچ رہے ہیں, وہ بھی ردع من حنا یعنی مہدی سے مہدی استعمال کیے ہوئے ہیں بال میں, وہ علیہ بردان اخضران, اور اسے دو ہرے کپڑے پہنے ہوئے, تو اس میں ہے کہ آپ نے استعمال کیا. ابو داؤد نے روایت کی, ترمذی نے بھی کی, نسائی نے, امام احمد نے کی ہے, اور یہ حدیث صحیح ہے. ایسے ام سلمہ رضی اللہ عنہ سے ایک دوسری حدیث ملتی ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چند بال نکالے جو لال تھا, جو مخضوب تھا, اس میں خضاب کیا گیا تھا حنا مہدی اور کتم سے, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ بال یہ رکھ لی تھیں, کون؟ ام سلمہ رضی اللہ عنہ, اور کسی کو اگر بخار ہوتا تھا پانی میں ڈال کے وہ استعمال کرتے تھے, وہ بخار زائل ہو جاتا تھا, اور یہ پہلے ذکر کیا میں نے, اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آثار مل جائیں اور یقینی ہے تو بھائیو تبرک حاصل کرنا جائز ہے, لیکن ہمارے اور آپ کے اس دور میں ناممکن ہے, ناممکن ہے کہ وہ ملے, اور جو کہتے ہیں سب جھوٹے ہیں, مکاری ہے, وہ ثابت نہیں ہے. بہرحال تو اس میں بھی یہ ملتا ہے. ایسے ابن عمر رضی اللہ عنہ کی ایک حدیث جس کی روایت امام بخاری اور امام مسلم نے کی ہے, کہتے ہیں کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ الصفرا, جس کی تفسیر میں مراد یہی جو ان حدیثوں میں آیا یعنی مہندی اور قتم کا استعمال کرتے تھے, لیکن ادھر ذکر کیا یعنی پیلا کلر, یہ بھی ملتا ہے لال سے, آپ اس طرح یعنی خضاب کرتے تھے اس کلر سے, تو کیا رائے ہے بھائیو؟ انس رضی اللہ عنہ نے انکار کیا, اور ادھر اور حدیثیں ملتی ہیں. بہرحال خلاصہ کلام, اس لیے بات لمبی نہیں ہو, اس میں
کئی اہل علم مختلف توجیہ کی ہے، اس میں امام نووی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ صحیح جو مسئلہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ اوقات میں آپ نے خطاب کیا اور اکثر اوقات میں نہیں کرتے تھے خطاب، ہر فریقین میں سے جو جس نے دیکھا وہی اس نے نقل کیا، انس رضی اللہ عنہ نے نہیں دیکھا ہوگا اتفاقاً کبھی، اب انہوں نے کہا نہیں کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور صحابہ کرام نے دیکھا تو انہوں نے نقل کیا، اور کہتے ہیں یہی کہنا ضروری ہے، اس لیے کہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کی حدیث یہ صحیح امام بخاری امام مسلم میں ہے، اس کو آپ ترک بھی نہیں کر سکتے نہ اس کی کوئی اور تعویل کر سکتے ہیں، تو اس طرح اب نتیجہ ہے کہ دونوں حدیثوں میں، دونوں قسم کے حدیثوں میں جمع کریں کہ ہر فریقین میں سے ہر فریق نے جو دیکھا وہی کیا، وہ جو دیکھا وہی اس نے کہا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم غالباً اکثر حالات میں آپ خطاب نہیں کیا کرتے تھے، نہیں رنگتے تھے، کبھی کبھی کر لیتے تھے۔ اس طرح بھائیو آج کا یہ درس مکمل ہو گیا، انشاءاللہ اگلی ملاقات میں یہ باب میں جو اور اس طرح 7 حدیثیں باقی ہیں اس کا تذکرہ کروں گا۔ اللہ تعالیٰ سے آخری میں دعا کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو علم نافع عطا کرے اور ہم سبھی کو صراط مستقیم پر چلائے۔ وصلی اللہ وسلم مبارک ونعم علی عبدک و رسولک محمد۔